نہیں मानना चाहिए। जब तक आप चीज़ों को मानेंगे नहीं तो एड्रेस कैसे करेंगे? आपकी ब्रेकें नहीं, आपके अपना ब्रेक शू नहीं, आपके डिस्ट्रीब्यूशन वॉल्स नहीं। तो अब इंशाल्लाह हमारा कोई 1000 के करीब स्लैक एडजस्टर जो है, जो 200 करके 300 करके OEM से चल रहा है, शिपिंग होने लगी है, बारी बारी होगी। और ये भी 23 मार्च तक हमारे पास 1000 से ज़ायद 1200 के करीब स्लैक एडजस्टर आ जाएंगे। उनकी बाकी व्हील्स हैं, उनकी ब्रेक्स हैं, उनकी डिस्क हैं, सारा ये। लेकिन हमारा जो डमीज को खत्म करने का प्लान है वो 31 दिसंबर है। 31 दिसंबर के बाद सीओ साहब मौजूद हैं, वो हमने सारी डमीज को खत्म करना है। और जो ट्रेन हमारी फ्रेट ट्रेन की एवरेज आ रही है 9 ट्रेन की, इसको हमने 15 सितंबर तक 12 ट्रेन पे लेके जाना है। और 31 दिसंबर तक जब हम इन चीज़ों को एड्रेस कर लेंगे तो हम 15 ट्रेन पे लेके जाएंगे। मेरा इस साल का जो रिकॉर्ड मैं करना तो अल्लाह ने है, उसकी इजाज़त के बगैर एक पत्ता नहीं हिल सकता। हम चाह रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि 50 से 60 अरब, जैसे पहले हमने 100 अरब क्रॉस किया, रेलवे की तारीख में 100 अरब कभी क्रॉस नहीं हुआ। अब हमारा एक और सबसे बड़ा जो मेजर रेलवे का इशू है, जो दुनिया में अब नहीं रहा लेकिन पाकिस्तान में मौजूद है, वो ट्रैक है। आपको पता है हमारा ट्रैक 18, 17, 80, 1870, 1880, 1890, 1860, 1910, 1905, उसके बाद ट्रैक शैक नहीं बना। लेकिन इंशाल्लाह एक तो थारकोल को हम कनेक्ट करने जा रहे हैं 105 किलोमीटर 25 दिसंबर को, विद द ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह। एक आध महीना ऊपर नीचे हो जाए मैं नहीं कहता। जो प्लान है 25 दिसंबर को हम इंशाल्लाह प्राइम मिनिस्टर साहब से उसकी इनॉग्रेशन करवाएंगे। और $2 अरब जो है पाकिस्तान को साल का बचेगा उसकी ट्रांसपोर्टेशन से। ठीक है जी। इसी तरीके से रोड़ी कराची, जो सबसे पैथेटिक हमारा वो एरिया है, रोड़ी कराची ट्रैक है, उसके आपको पता स्पीड 30 पे चली जाती है, 40 पे चली जाती है। वो $2.5 अरब का एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ हमारा एग्रीमेंट हो गया है। बड़ा जोर लगा रहे हैं। एक्चुअली वहाँ पे जो इर्द गिर्द की आबादी है, जिन्होंने वहाँ पे ऑक्यूपाइड किया हुआ है, उसको एशियन डेवलपमेंट बैंक की जो पॉलिसी है हम उठा के फेंक नहीं सकते जब तक हम उनको अल्टरनेट ना दें। उसके ऊपर काम जारी है, लेकिन जनवरी के पहले हफ्ते में या दूसरे हफ्ते में उसका स्टोन लेइंग रख देंगे। और इस टेन्योर के एंड तक मुझे उम्मीद है 50 से 60% काम मुकम्मल हो जाएगा। 5 घंटे का मुल्तान तक आने का फर्क पड़ जाएगा। यानी जो 5 घंटे का टाइम है लाहौर और मुल्तान जो है, जो कराची से गाड़ी आ रही है, 5 घंटे का फर्क पड़ेगा उससे। फिर रोडी से आगे मुल्तान तक का, ये भी इस वक्त पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चल रहा है सिलसिला। उस पर भी काम, ML3 के ऊपर भी हम काम कर रहे हैं। और वो RDMC से ब्रिज फाइनेंसिंग के जरिए इंशाल्लाह ताला टेंडर जो है वो बहुत जल्द अखबार में उसका भी आने वाला है। ये भी टेंडर प्रोसेस जो है इससे हम गुजर रहे हैं इंशाल्लाह ताला इसको मुकम्मल। लेकिन कभी किसी ने नहीं सोचा था कि हमने सूबों से भी बात करनी है। ये भी 78 साल में पहले कभी नहीं हुआ कि हमने चल के जाना है, कि मेरा काम है तो मैंने चल के जाना है। सबसे पहले मैं वजीर आला पंजाब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने पंजाब के अनमैंड, जिसकी वजह से हादसा होते थे, उन्होंने इंसानी जानों को बचाने के लिए इंसानी हमदर्दी के तौर पे 10 अरब रुपए इसी साल उन्होंने रख दिया है 177 अनमैंड को एड्रेस करने के लिए, जिसमें से 1 अरब उन्होंने इस क्वार्टर के अंदर हमें रिलीज कर दिया है। बाकी इंशाल्लाह जो ही हम मुकम्मल करेंगे, जितने जितने मुकम्मल, ये अब हम पे है, उनका बॉल हमारे कोर्ट में है कि हम जितनी जल्दी इस पे अमल दरामद करेंगे उतनी जल्दी हमें वो इंशाल्लाह ताला मजीद पैसा दे देंगे। लाहौर, पिंडी और टेक्सला का आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट ने टेक ओवर कर लिया है। लाहौर में शदरा से लेके रायवंड तक 41 पार्क बन रहे हैं, जिसमें से 4 पार्क बन गए हैं। इसके अलावा जो मेन हमारा इसके ऊपर इस वक्त फोकस है, हम टर्मिनल्स बनाने जा रहे हैं डिफरेंट जगहों के ऊपर। एडिबल ऑयल का टर्मिनल बनाने जा रहे हैं, ऑटोमोबाइल का टर्मिनल बनाने जा रहे हैं, LPG का टर्मिनल बनाने जा रहे हैं, मिनरल्स को ट्रांसपोर्ट करने का टर्मिनल बनाने जा रहे हैं। ये जिस तरह पूरी दुनिया के अंदर है कि आप अपनी अपनी जो इंडस्ट्रियल एरियाज हैं उसके नज़दीक, या जो हब है बिजनेस वाला उसके नज़दीक आप जाके ये टर्मिनल्स बनाते हैं, तो उस पॉलिसी के ऊपर भी हम गामजन है इंशाल्लाह ताला। और वजीर आजम साहब का बड़ा फोकस है इस बात के ऊपर कि हम किसी तरह ML1, ML3, इवन ML2 जो है वो डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर बन जाए। यानी हम 25 किलोमीटर, फिर उन्होंने वो इनिशिएटिव लिया और डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स बनाए ईस्टर्न वेस्टर्न। उसके ऊपर 2004-05 में उन्होंने काम शुरू किया था और मुकम्मल किया था।
تو اسی طرح اسی طرز کے اوپر ہم ML2 جو ہے اس کو ڈیڈیکیٹڈ فریٹ کوریڈور بنانے جا رہے ہیں. ڈیجیٹلائزیشن، اب ڈیجیٹلائزیشن ابھی میں کنٹرول روم کا FWO کی کوآپریشن سے ہم کر رہے ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا، مینول ہم لکھ رہے تھے، کس دور میں رہتے تھے. آج ہمیں فیول کنزمپشن، ہمارا ڈرائیور اوور سپیڈ کر رہا ہے، آپ کے ٹریک کی کیا صورتحال ہے، یہاں پہ ٹرین نے کس سپیڈ سے گزرنا ہے. مین ہمارا جو کنٹرول روم ہے لاہور میں بن گیا. 7 ڈویژنز کے اندر پہلا کنٹرول روم آج میں نے افتتاح کر دیا. باقی بڑے جو ہمارے اسٹیشنز ہیں ان کا 30 اگست سے پہلے ہر جگہ کے اوپر ہمارا کنٹرول روم بن جائے گا. ہمارے لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو ٹرین کیا جا رہا ہے. تو ہم ڈیجیٹلائزیشن کی طرف بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ بڑھ رہے ہیں. آؤٹ سورسنگ ہے، آؤٹ سورسنگ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہمارے جو ٹرینز ہیں 5 ٹرینز سے 6 ٹرینز ہماری آؤٹ سورس ہو چکی ہیں، باقی بھی ٹرینز آؤٹ سورس ہو جائیں گی. اس سے یہ ہوگا کہ ایک پرائیویٹ کانٹریکٹر ہے، اس کو شوق ہے کہ اس کی سواری بڑھے، اس کو شوق ہے کہ اس کی ٹرین صاف رہے، اس کو شوق ہے کہ اس میں نئی نئی انوویشنز لے کے آئے. اس کی پرمیشن ہم اس کو دے رہے ہیں. نئی ڈائننگ کارز بن رہی ہیں اس کے اندر. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو ہم نے ایک اور بہت بڑا اقدام اٹھایا کہ صرف یہ کام کرنے سے نہیں بلکہ 300، میں نے ایک لفظ آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی ملتان میں آگے کہا تھا کہ 300 پیسنجر کو لے کے جانے والا پائلٹ جو ہے جہاز کا وہ رہتا ہے 5 اسٹار ہوٹلز میں. تو اگر آپ نے اس سے پہلے خانے وال کا گارڈ روم، ڈرائیور روم، پنڈی کا، لاہور کا، کوٹری کا دیکھا ہو تو ایک ہال ہے مچھروں سے بھرا ہوا، اس میں وہ سویا ہوا ہے. صبح اس نے 1100 پیسنجر کو لے کے جانا ہے. آج الحمدللہ پنڈی کے اندر 5 اسٹار ہوٹل کا منظر پیش کر رہا ہے گارڈ روم. یہ وہ چیزیں جو آپ اپنے ساتھیوں سے ویڈیوز منگوا سکتے ہیں. اور ڈرائیور رننگ روم. اسی طرح آج میں خانے وال میں ابھی جا رہا ہوں ڈرائیور روم اور گارڈ روم کا افتتاح کرنے کے لیے. یعنی اپنے ڈرائیور کو، اپنے گارڈ کو گرمیوں کے اندر ٹھنڈی مشین اور سردیوں کے اندر گرم مشین، اس کا ڈائننگ اپنا ایریا، اس کا ڈرائنگ ایریا جس کے اندر سٹنگ ایریا آپ کہہ سکتے ہیں، LCD لگی ہوئی ہے، اس کے سونے کا کیبن، یہ ساری چیزیں انوائرمنٹ جو ہے ہم نے صاف ستھرا اس کو دے دی ہے. تو کہنے سے مراد یہ ہے کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ جو کوارٹرز ہیں ہمارے ان کی چھتوں کو چینج کر رہے ہیں. ان کے سیوریج جہاں پہ ایشوز ہیں ان اپنے لیبر اس سیوریج کو ہم پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں. اسی طرح باقی صوبوں کے ساتھ، اب بلوچستان کے ساتھ ہم نے جناب پیپلز ٹرین مکمل کر لی ہے. وہ ہم نے خود بنائی ہے CFI میں. وہ اگست کے مہینے میں افتتاح ہونا تھا لیکن مصروفیات کی وجہ سے CM کی مصروفیات، وہاں پہ 2 نئے اسٹیشن بھی بنائے ہیں، 3 پرانوں کو اپ گریڈ کیا ہے. 56 کلومیٹر شیخ زید سے کچھ لاکھ تک وہ چلانے جا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس کا افتتاح سپٹمبر کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں وہ کریں گے. وہ ہم نے 4 بلین ہمیں دیا انہوں نے بلوچستان گورنمنٹ. پرانا روڑی جنکشن میں ہم اور وہ دونوں مل کے بنانے جا رہے ہیں. وہ اس کا 30 نومبر کو افتتاح ہے. ایسکیلیٹر لگ رہے ہیں، ایلیویٹر وان لگ رہے ہیں، ویٹنگ ایریا بن رہا ہے، پارکنگ بن رہی ہے. اور 3 روٹس انہوں نے بھی اٹھا رہے. جیسے پنجاب نے 8 روٹس کے اوپر 4 کا ڈرون سروے تک مکمل ہو گیا. علاقے DMU چلائیں گے. پرانی ٹرینوں کو ریسٹور کر رہے ہیں. کل کا منظر اگر آپ کی نظروں سے گزرا ہو، جھنگ کے اندر جو ریسپشن ہوا ہے اس ٹرین کا، بلے شاہ کا جو ریسپشن ہوا ہے، جو باؤ ٹرین کا لالا موسیٰ سے لاہور والا ریسپشن ہوا ہے، اسی طریقے سے ہم نے موسیٰ پاک ملتان سے ڈیرہ غازی خان چلائی تھی. اب ہم انشاءاللہ سندھ کے لوگوں کی بہت بڑی ڈیمانڈ ہے، اس ڈیمانڈ کو بھی پورا کرنے جا رہے ہیں. مونجو دوڑو جو ٹرین ہے اس کو بھی ہم ریسٹور کرنے جا رہے ہیں 30 ستمبر تک انشاءاللہ تعالی اس کو بھی ہم ریسٹور کر دیں گے. لیکن سارے ہر جگہ کے اوپر سکول ہمارے بھوت بنگلہ بنے ہوئے تھے. الحمدللہ ہمارے سارے کے سارے سکول آؤٹ سورس ہو گئے. اور اس میں ریلوے کے بچہ جو ہے اب ایسی انوائرمنٹ میں پڑھے گا جیسے کبھی اس نے خواب میں سوچا بھی نہیں ہوگا. بجائے ہمارا پیسہ خرچ ہونے کے اب ہمارے پاس پیسے آئیں گے. 7 ہاسپٹلز ہیں ان کے ٹینڈر ہو گئے. 7 میں اس وقت جا کے دیکھیں تو انسان کا بچہ تو علاج کرانے کے قابل جگہ نہیں ہے. 7 انٹرنیشنل کے بنیں گے، میڈیکل کالجز بنیں گے. ہمارا مزدور، ہمارا ریلوے کا ملازم 100% اس کی سرجری ہوگی 50 لاکھ کی، 30 لاکھ کی، 10 لاکھ کی، وہ 100% فری ہوگی. ٹھیک ہے جی. اور لیکن وہ کمائے گا بندہ، وہ ہمیں بھی دے گا. وہ آگے 1 کروڑ کا پروسیجر کرے، 2 کروڑ کا کرے، ہمیں سے غرض نہیں ہے. ہمارا اس کے ساتھ 1% طے ہے، وہ ہمیں ہمارے اکاؤنٹ میں پاکستان ریلوے کی دے دے گا. اسٹیشن کی صفائیاں آپ نے دیکھی ہوں گی. پہلے یہی اسٹیشن ہوا کرتے تھے، گند کا ڈھیر ہوا کرتے تھے. آج الحمدللہ ہم نے آؤٹ سورس کر کے ان کو ساروں کو صاف کر دیا ہے.
یہ بہت سارے اقدامات ہیں. ہو سکتا ہے کہ ڈیجیٹلائزیشن، آؤٹ سورسنگ، پیسنجر فیسیلیٹیشن، ٹریک اپ گریڈیشن، صوبوں کے ساتھ کوآرڈینیشن، یہ ساری چیزیں پہلے کبھی نہیں ہوئی. اگر ہوئی